رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه. حاضرین و ناظرین، مہمانان گرامی وقار، پاکستان سے آئے ہوئے میرے مرشد گرامی کے محبوب شخصیات، محبوب قلب و نظر، امین امانات حضور ضیاء العمر حضرت پیر امین الحسنات شاہ صاحب سجادہ نشین درگاہ عالیہ بھیرا شریف، سابق وزیر اعظم جناب سردار عتیق احمد خان صاحب اور مرشد گرامی، عموماً فرمایا کرتے تھے کہ ان کے نام کے ساتھ سابق کا لفظ نہ لگایا کرے، بلکہ جب سے یہ وزیر اعظم ہیں یہ قیامت تک محبتوں کی تحریف پر وزیر اعظم ہی نظر آتے رہیں گے. حضرات گرامی، دائیں جانب علماء کرام کی ایک کثیر تعداد، مشائخین امت، جو جس پیار اور جس اعتبار اور وقار کے ساتھ تشریف فرما ہیں، اور آپ تمام احباب، میں دل کی عطا گہرائیوں سے تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے نسبتوں کا جو لحاظ رکھا ہے اور آپ نے پیار کا جو اعتبار رکھا ہے، حضور شیخ العالم کے ساتھ نسبتوں کی یہ بہار انشاءاللہ قیامت تک کسی طرح قائم اور دائم رہے گی. حضرات گرامی، میرے پاس وقت نہیں ہونا، میں زیادہ وقت لینا چاہتا ہوں. حضور شیخ العالم رحمت اللہ تعالی علیہ اپنے پیچھے جو عاشقوں کا ہجوم اور مشن کی بہار چھوڑ گئے، آپ کے جانے کے بعد